बिग स्टोन गैप, वर्जीनिया। जिंदगी आसान नहीं। जब मैंने आँख खोली और जहाँ मैं बड़ा हुआ तो तब्दील होती जिंदगी को देखा, जो किसी तौर आसान नहीं थी। आप जानते हैं कि वर्जीनिया अमेरिका की सब रियासतों से अलग पहाड़ों में घिरी हुई रियासत है। ये एक ठंडी रियासत है जहाँ मेरे वालिद कोयले की सनत में काम करते थे। वो कानकनी के एक हादसे का शिकार हो गए। उन पर काम करते हुए 700 पाउंड वजनी चट्टान गिर गई। उस वक्त मेरी उम्र 5 बरस थी, लेकिन अपने वालिद के जख्मी होने का मंजर मेरे जहन में आज तक वाज़ेह है। मेरे भाई बहन और माँ के लिए पैसे की तंगी थी। ज़िंदगी बसर करने और हमारी किफ़ालत करने के लिए हमारी वालदा को 3 जगहों पर काम करना पड़ता। पैसे की किल्लत थी, लेकिन मैं और मेरा भाई और बहन कभी भूखे ना सोए। मैं इस बारे में कभी नहीं सोचता था, क्योंकि काउंटी में रहने वाले कुछ लोग बहुत अच्छे थे। उनमें से एक बड़ी तादाद गुर्बत की लाइन के नीचे थी। लेकिन अच्छी खबर ये थी कि जब आपके इर्द गिर्द एक जैसे या करीब लोग होते हैं तो गुर्बत महसूस नहीं होती। सब कुछ मामूल के मुताबिक होता है। ये बाद में मैंने महसूस किया कि मेरा ख़ानदान कितना गरीब था। जब मैं जवान हुआ तो मैं अपने ग्रेड में जिस्मानी तौर पर तंदुमंद था। मैं 7वीं ग्रेड में था जब मैं 8वीं ग्रेड की फुटबॉल टीम में शामिल होने का अहल हो गया। मैं बहुत ताकतवर और तेज़ रफ्तार था। मेरे वालिद मेरी एथलीट्स की सरगर्मियों की बहुत हौसला अफजाई करते थे। मैंने रेसलिंग भी की और स्कूल रेस में भी हिस्सा लिया। लेकिन मेरे वालिद साहब मेरी मज़ीद कामयाबियों को ना देख सके और जब मेरी उम्र 14 साल थी, वो हार्ट अटैक की वजह से फौत हो गए। मुझे मजदूरी करनी पड़ी। मेरी उस वक्त उम्र 15 बरस थी और मैं $10 फी घंटे पर ईंटें और ब्लॉक्स उठाता था। मजदूरी में इजाफा भी हो जाता, जो कभी मेरे ज़्यादा काम करने की वजह से $25 और $50 तक पहुंच जाती। ये सब मैं इसलिए करता था ताकि हम एक ही मेज़ पर बैठकर खाना खा सकें। मैं मिलने वाला हर चेक अपनी वालदा को ला कर देता। इस दौरान मैंने ज़िलाई और रियासती चैंपियनशिप में कामयाबी हासिल की। इस वक्त मैं ग्रेजुएशन कर चुका था, चुनाचा मैंने मुल्क भर में नौकरी के हुसूल की कोशिशें शुरू कर दी। इस तमाम मेहनत के बावजूद मैं जानता था कि मैं ईंटें उठाने के लिए पैदा नहीं हुआ। मैं पूरा मुल्क बल्कि दुनिया दिखना चाहता था। चुनाचा मैं मुकामी आर्म्ड फोर्सेस के रिक्रूटिंग ऑफिस पहुंच चला गया, लेकिन उन्होंने मुझे रखने से इनकार कर दिया। मैं उनके फौजी मयार पर पूरा नहीं उतरता था। मैंने मैरीन कमांडोज में शामिल होने की कोशिश में नाकाम रहने के बाद फौज के रिक्रूटमेंट ऑफिसर से राब्ता किया। मैंने रिक्रूटमेंट ऑफिसर से पूछा कि आपके यहाँ किस किस्म की नौकरी है। रिक्रूटमेंट ऑफिसर ने मुझे बताया, हर तरह की, लेकिन सबसे पहले टेस्ट दो, उसके बाद देखेंगे तुम कहाँ के लिए फिट हो। मैंने टेस्ट दिया और वापस आ गया। ऑफिसर ने मुझे दोबारा बुलाया और मुझे मेडिकल का शोबा इख्तियार करने का मशवरा दिया। मैंने हैरानगी से कहा कि क्या डॉक्टर? हाँ, लेकिन मैं डॉक्टर नहीं बनना चाहता। क्या आपके पास कोई और ऑप्शन है? इंतज़ार करो, उसने अपनी कंप्यूटर स्क्रीन देखते हुए कहा। सिर्फ इन्फेंट्री में पोस्ट खाली है। मैंने सोचा और अपनी इस नई शनाख्त के बारे में प्लानिंग करने लगा। चंद दिन बाद जब मैं 18 साल का था तो हवाई जहाज में बैठकर जॉर्जिया जा रहा था। वहाँ किला बेनिंग में सख्त ट्रेनिंग, मुशक्क़त, मेहनत और महारत का एक तवील दौर शुरू हुआ। मैंने 4 साल अमरीकी फ़ौज में गुजारे। वहाँ से फरागत के बाद मैंने सोचा कि कॉलेज जाऊँ और फुटबॉल टीम ज्वाइन कर लूँ और भरपूर आज़ादी से सिविलियन लाइफ को एंजॉय करूँ। लेकिन स्पेशल फोर्सेस ने मेरी मनसूबाबंदी को चिकनाचूर कर दिया। मुझे टाकोमा, वाशिंगटन के जुनूब में फोर्ट लुइस में तैनात किया गया था। मेरी जिम्मेदारी स्पेशल फोर्सेस के बुनियादी मिशन में से एक, फौजियों, ख़ास तौर पर गैर मुल्कियों को तरबियत देना था। इस तरह मेरी हैसियत एक इंस्ट्रक्टर की हो गई। स्पेशल फोर्सेस की फायरिंग रेंज में फ़ौजियों को बताया और सिखाया जाता कि हर तरह के असलहे का इस्तेमाल कैसे करना है।
اسپیشل فورسز کے جوان ہر طرح کے رائفلوں اور دھماکہ خیز بارودی مواد کے استعمال میں اتنے ماہر ہو گئے کہ جس کا مقابلہ شاید ہی کوئی کر سکتا تھا۔ ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ ہم خوشی کا کوئی موقع بھی ہاتھ سے جانے نہ دیتے اور سب مل کر خوب انجوائے کرتے۔ میں اس دوران اسپیشل فورسز کی پیشہ ورانہ مہارت سے بہت متاثر ہوا۔ اس مہارت کو حاصل کرنا اتنا آسان نہیں تھا۔ اگلے کئی مہینے میں نے سب کچھ بحیثیت ٹیم لیڈر کے طور پر کیا۔ میں ہر صبح 4:30 پر اٹھ جاتا اور جوانوں کے ساتھ 100 پلس اور 200 پش اپس لگانے کے بعد 6 کلومیٹر تک دوڑ لگاتا۔ اس کے بعد ہمارا 2 گھنٹے کا گوریلا ٹریننگ سیشن شروع ہو جاتا۔ شام کو 10 کلومیٹر کی دوڑ اس دن کے اختتام کے ساتھ میری روٹین فٹنس کا راز اور اسپیشل فورسز کی ضرورت تھی۔ ان معمولات نے میری زندگی کو بہترین شکل دی۔ گوریلا ٹریننگ سیشن کے خاتمے کے بعد میں نے اسپیشل فورسز کے انتخاب کے معیار کو جانچنے اور بنانے کا فیصلہ کیا۔ میں نے خود جوانوں کے ساتھ 3 ہفتے کا سخت ترین کورس کا آغاز کیا۔ اس میں جوانوں کو ان کی فٹنس اور جسم کو اپنی ضرورت کے مطابق کنٹرول کرنے کے لیے اس طرح ڈیزائن کیا کہ ہر جوان 500 میل تک بآسانی بھاگ سکے۔ اس کے علاوہ جوانوں کو نیویگیشن سسٹم سے آگاہی، بارش میں تیز ترین سفر، مختصر ٹیم کے ساتھ کام، کمیونیکیشن کی فارورڈنگ، معلومات کا حصول اور آگے پہنچانا، پانی کے بھرے کین لے کر 10 کلومیٹر تک چلنا، 350 پاؤنڈ وزنی بیگ کمر پر باندھ کر چلنا، کھلی جیپ کے پرزوں اور پہیوں کے ساتھ کوچ کرنا جیسی ٹریننگ شامل تھی۔ اس سیشن میں آدھے نوجوان نکل جاتے اور کچھ کو دوبارہ یہ سیشنز کرنے کی ضرورت ہوتی۔ ناکام ہونے والوں کو 2 چانس دیے جاتے اور جو پھر ناکام ہو جاتے انہیں نکال دیا جاتا۔ میں نے اس کورس کی منظوری دی اور خود بھی اس کورس کو پہلی دفعہ میں پاس کیا۔ اگلا چیلنج SF قابلیت کا کورس تھا جسے پاس کرنے کے لیے 1 سال سے زائد کا عرصہ لگا۔ ایک مرحلے میں ہم نے ہتھیاروں کی حکمت عملی سیکھی، پھر مختلف زبانوں کا کورس کروایا گیا۔ میں نے 4 مہینے تک فرانسیسی زبان کا خوب مطالعہ کیا۔ اس کے بعد میں فوجی گریڈ بقایا گیا، جہاں مزاحمت، بچاؤ اور فراری کورس کیا۔ یہ امریکی فوجی اہلکاروں کو سکھانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ایسا کورس تھا جس میں سکھایا جاتا کہ کس طرح یرغمال بنانے والوں سے بچنا ہے اور اگر یہ ناکام ہو جائے تو کس طرح تحقیقات اور تشدد کا سامنا کرنا ہے۔ اسپیشل فورسز کی تربیت جسمانی طور پر، دماغی طور پر اور جذباتی طور پر تکلیف دہ ہے۔ اس تربیت نے میرے دائیں پھیپھڑوں کو کچھ نقصان پہنچایا۔ یہ 1998 میں ہونے والی چوٹ کا اثر تھا، لیکن اس کے پورے اثرات 2001 میں سامنے آئے جب میرے پھیپھڑوں نے اچانک کام کرنا بند کر دیا۔ فوج نے مجھے عارضی معذوری ریٹائرمنٹ کی فہرست میں ڈال دیا اور جواب دیا کہ جب تک میری چوٹ مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوتی میں اپنے کام پر واپس نہیں آ سکتا۔ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ کس طرح تباہ ہوا۔ میں نے اپنی پوری زندگی بڑے کھیل کے لیے تربیت دی تھی اور آخر میں اسے سپر باؤل بنا دیا گیا۔ میں نے تجویز کیا کہ میری خدمات انسٹرکٹر کے طور پر لے لی جائیں، لیکن میری تجویز رد کر دی گئی۔ میں ریبیکا کے ساتھ لیکسٹن منتقل ہو گیا۔ یہاں ایسٹرن کیٹلگی یونیورسٹی نے دلچسپ کورس شروع کیا جسے ایسٹ پروٹیکشن اینڈ سیکیورٹی کا نام دیا۔ میں پڑھنے میں دلچسپی رکھتا تھا اور کالج کا بہترین اسٹوڈنٹ رہا تھا، لیکن میں جھوٹ نہیں بول سکتا کہ میں ایک معذور شخص تھا۔ کلاس روم میں بیٹھنے والے سب لوگ خوشی کا اظہار کر رہے تھے۔ وہ واک پر جاتے، بھاگتے دوڑتے اور قہقہ لگاتے اور میں انہیں دیکھتا رہتا۔ میں شدید مایوسی میں چلا گیا۔ مجھ پر ڈپریشن کا شدید دورہ پڑا تھا۔ میں مشکل سے صرف چلنے کے قابل تھا۔ میں اس دن بہت اداسی محسوس کر رہا تھا جب میں نے ایک 8 سالہ بچے کے بارے میں ایک میگزین میں آرٹیکل پڑھا جس کی دونوں ٹانگیں معذور تھیں لیکن وہ 8 منٹ میں 1 میل چلتا تھا۔ اس بچے
کی لگن نے مجھے اپنے پھیپھڑوں کی قوت بحال کرنے میں مدد کی۔ میں نے چلنا شروع کر دیا۔ میں نے پہاڑ پر موٹر سائیکل چلانی شروع کر دی۔ اس طرح کسی بھی مشکلات کے بغیر میں نے چلنا اور بھاگنا شروع کر دیا۔ اس معمول کی پیروی کرتے ہوئے میں نے اپنے پھیپھڑوں کی صلاحیت میں اضافہ کرنے میں کامیاب رہا، 52% تک کم از کم اور 89% تک۔ میرا دایاں پھیپھڑا بالکل ٹھیک ہو گیا تو 2003 میں میں نے اسپیشل فورسز کو دوبارہ جوائن کرنے کے لیے درخواست دی۔ میں سمجھتا تھا کہ فوج کی کوئی بھی نوکری ہو وہ بہت اہم ہوتی ہے، لیکن ڈاکٹر نے میرے کاغذات پر دستخط سے انکار کر دیا۔ میری ملازمت کی پیشکش کو بدل دیا گیا اور مجھے کہا گیا کہ میں انتظامی معاملات کے دفتر میں کام شروع کر دوں، لیکن میں جانتا تھا کہ انتظامی دفتر کے اندر ماحول کس طرح کا ہے۔ یہ ملازمت ان لوگوں کے لیے تھی جو ذمہ داری سے بچنا چاہتے تھے۔ میری ٹریننگ ایسی نہ تھی۔ اس آفر نے مجھے پریشان کر دیا۔